अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। आई होप कि मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है एपिलेप्सी के बारे में है। इसमें कौन सी अलामात पाई जाती हैं, इसकी वजूहात कौन सी हैं और इसमें जो है सालाना इसकी कितनी अमवात होती हैं और साथ में जो है इसको कैसे डायग्नोज किया जाता है और इसके ट्रीटमेंट यानी कि इसका इलाज जो है वो कैसे करवाया जाता है, तो मुकम्मल डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो उससे पहले हमारी नाजरीन से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है हमेशा की तरह कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारी वीडियो को लाइक कर दें। आपके एक लाइक से जो है हमारी हौसला अफजाई होती है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। हम जो है बाकायदा अपने टॉपिक का स्टार्ट करते हैं। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक होंगे। तो जी हाँ, आज का जो हमारा टॉपिक है एपिलेप्सी के बारे में है। इसकी जो है सबसे पहले हम आप लोगों को बताएंगे कि एपिलेप्सी है क्या। इसको थोड़ा सा हम डिफ़ाइन करने की कोशिश करेंगे। इतना बड़ा तो मैं एक फार्मासिस्ट तो नहीं हूँ, लेकिन जितनी मुझे नॉलेज है इस एपिलेप्सी के बारे में उतनी जो है मैं आप लोगों को आगाही दे सकता हूँ, क्योंकि मैं एक सीनियर फार्मासिस्ट के तौर पर जो है हम निश्चित डिपार्टमेंट पे जॉब भी करते हैं और साथ में जो है हम एक फार्मासिस्ट भी हैं। जिस तरह जो है हमारी एक मेडिकल शॉप वगैरह भी है। तो जी मेरे नाजरीन, सबसे पहले जो है हम आप लोगों को बताएंगे कि एपिलेप्सी है क्या, फिर इसके बाद जो है हम इसका इलाज बताएंगे। आखिर में वीडियो को स्किप नहीं करेंगे और जो है आप लोगों का बहुत ही काफ़ी फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि आप लोगों को खुदा न खास्ता कहीं पे एपिलेप्सी का कोई मरीज़ वगैरह नज़र आता है या कहीं वगैरह आप घर में जो है अगर एपिलेप्सी का मरीज़ है तो उसको जो है आप जांचने में बहुत ही आसानी से जांच सकते हैं। तो जी मेरे नाजरीन, मरीज़ को जो है एपिलेप्सी में सबसे पहले जो है मरीज़ को दिमागी झटके लगते हैं। फिर उसके बाद जो है मरीज़ के हाथ पाँव के मसल्स वगैरह जो हैं वो एक हो जाते हैं और गर्दन जो है वो भी इस तरह गर्दन में खिंचाव आ जाता है जैसा कि किसी ने जो है उसकी गर्दन जो है पकड़ रखी हो। तो जी मेरे नाज़रीन, फिर उसके बाद जो है आहिस्ता आहिस्ता मरीज़ जो है बेहोशी की तरफ चला जाता है। इससे जो है मरीज़ को 2 मिनट 4 मिनट और इस तरह जो है 1 मिनट 2 मिनट 1 घंटा और इस तरह जो है 2 घंटे के जो है लम्बे उसको पैरालाइज हो सकते हैं। तो मेरे नाजरीन, इसकी जो है अलामात जो हैं वो भी दर्ज ज़ाइल हैं। जिस तरह जो है मरीज़ को एपिलेप्सी के जो है सबसे पहले मरीज़ को एपिलेप्सी कहाँ से स्टार्ट होती है, यानी कि उनको किन वजूहात से जो है मरीज़ को एपिलेप्सी होना शुरू हो जाती है। तो जी हाँ, इससे जो है हम आप लोगों को बताएंगे कि जैसा कि जो है टाइफाइड बुखार बिगड़ने से जो है उसका लंबा अरसा जो दौरानिया बुखार का रहता है उसमें जो है मरीज़ को एपिलेप्सी हो सकती है। इन जैसी और भी अलामात ज़ाहिर होती हैं, जैसे लकवा, फालिज और अदर बीमारियां और भी मरीज़ पर हमला करती हैं। उन बीमारियों में से एक बीमारी ये भी है जिसे हम एपिलेप्सी यानी को मिर्गी कहते हैं जिसको। तो मेरे नाजरीन, सबसे पहले जो है मरीज़ को बुखार की शिकायत होती है। फिर उसके बाद जो है मरीज़ को हेड ट्रॉमा हो सकता है, जिसकी वजह से मरीज़ को एपिलेप्सी के जो है शिकार हो सकता है। तो मेरे नाजरीन, हेड ट्रॉमा यानी कि दिमाग में जो है मरीज़ को कोई चोट लगने की वजह से जो है मरीज़ सारी ज़िंदगी के लिए जो है उसमें जा सकता है और मरीज़ बेहोश हो सकता है, मरीज़ कोमे में भी जा सकता है। इससे जो है मरीज़ को जब होश आता है, कभी ना कभी होश आता है, तो उसकी वजह से जो है मरीज़ को एपिलेप्सी हो जाती है। तो नाजरीन, इससे जो है ज़्यादा शुगर वाले मरीज़ जो होते हैं उसमें जो है शुगर का मुसलसल बढ़ रही होती है, जिसकी वजह से जो है उसमें वीकनेस वगैरह आ जाती है, दिमागी कमज़ोरी आ जाती है, जिससे जो है उनका जो है जिस्म पैरालाइज हो जाता है। हम काफ़ी जो है मरीज़ों को इस तरह देखते हैं कि जी शुगर वाले पेशेंट को उसमें जो है पैरालाइज वो पैरालाइज होते हैं, जिससे जो है उनकी जिस्मात जो है वो इस तरीके से पैरालाइज हो जाती है। उनमें जो है वीकनेस की वजह से जो है वो एपिलेप्सी के झटके वगैरह लग सकते हैं। तो जी मेरे नाजरीन, फिर उसके बाद जो है शराब यानी अल्कोहल का ज़्यादा इस्तेमाल करने से, शराब जी हाँ वो भी आप लोगों को
وہ بھی ویکنس کرے گی جب آپ لوگ یہ اندر کا جو ہے ماحول، یعنی کہ اندر کی آنتیں وغیرہ، ہارٹ وغیرہ اور جگر وغیرہ وہ ڈسٹرب ہو جائے گا، اور اس سے جو ہے مریض کو ایچ بی کی کمی یعنی کہ خون کی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے مریض ویک ہو جاتا ہے، اس کو جو ہے پیرالائز کے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے آہستہ آہستہ اس کے مرگی کے دورے بھی پڑنا لگ جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے مریض کو دماغی کمزوری بھی ہو سکتی ہے۔ تو جی ناظرین، یہ اس کی وجہ سے جو ہے سمیل کی وجہ سے یعنی کہ سونگھنے کی وجہ سے مریض کو ایپیلیپسی ہو سکتی ہے، جیسا کہ کسی مریض سے ان کو الرجی ہے کسی چیز سے، خدا نہ خواستہ اس کو الرجی ہے، تو اس کے سمیل لینے سے جو ہے سونگھنے سے جو ہے اس کو ہو سکتی ہے۔ لائٹ سے جو ہے ایپیلیپسی کا مریض کا بہت اہم کردار ہے، کیونکہ جب وہ روشنی والی چیزوں کو دیکھے گا تو اسے ایٹومیٹک جو ہے وہ ایپیلیپسی کے دورے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کا جو ہے دماغ اس طریقے جو ہے اس میں وہ اس طرح جو ہے ڈیفیکٹ کرتا ہے کہ جس طریقے سے جو ہے اسے کوئی ایسی چیز لگ رہی ہے خدا نہ خواستہ جس کو اس نے جو ہے اس کو گولی مار دی ہو، یہ اس کے لیے اتنا ہی خطرناک ہوتا ہے۔ تو میرے ناظرین، پھر اس کے بعد جو ہے پانی کے عکس سے جو ہے مریض کو بچائیں گے، کیونکہ سب سے زیادہ جو دورے پڑتے ہیں وہ مریض کو پانی کے عکس سے پڑتے ہیں، کیونکہ جب ہم ٹیوب ویل یا کھالے یا گھر میں جو ہے کسی ٹب وغیرہ میں جو ہے پانی رکھیں گے تو اس میں جب وہ عکس لے گا تو اس کی وجہ سے جو ہے اس کو شدید دورے پڑنے شروع ہو جائیں گے، اس کا جو ہے مکمل باڈی پیرالائز ہو جائے گی۔ تو میرے ناظرین، اس کے بعد جو ہے ڈیزینس، یعنی کہ مریض کو غنودگی کی وجہ سے جو ہے مریض کو دورے پڑ سکتے ہیں، زیادہ غنودگی آنے کی وجہ سے۔ پھر اس کے بعد جو ہے میڈیسن ریئیکشن کی وجہ سے، جیسا کہ اس میں جو ہے ایلپ وغیرہ اور سیمبرو اور برومازی الرازی پام کا جو ہے میڈیسن کا بے دریغ استعمال کرنے سے جو ہے مریض کو مرگی ہو سکتی ہے۔ تو جی میرے ناظرین، فیملی میٹر بھی ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے اکثر دیکھتے ہیں کہ مریضوں کو جو ہے کچھ کو فیملی میٹر ہوتا ہے، اس میں جو ہے مریضوں کو ان کے خاندان میں یہ بیماریاں چل رہی ہوتی ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے در نسل جو ہیں یہ بیماریاں چلتی رہتی ہیں۔ ان میں جو ہے ان کے والدین یعنی کہ مدر کو بھی ہو سکتی ہے یہ بیماری، اور فادر کو بھی ہو سکتی ہے، ان کی وجہ سے جو ہے یہ بیماریاں جو ہے مسلسل چلتی رہتی ہیں، جسے ہم فیملی میٹر کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے مریض بے ہوش ہو جاتا ہے، مرگی میں جو ہے مریض بے ہوش ہو جاتا ہے، آنکھیں جو ہے مکمل طور پر جو پھیر لیتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس میں جو ہے مسلز ایک ہو جاتے ہیں، مسلز میں کھچاؤ وغیرہ آ جاتا ہے، گردن بھی ٹیڑھی ہو جاتی ہے، وہ بھی گردن ایک ہو جاتی ہے۔ تو جی میرے ناظرین، پھر اس کے بعد جو ہے ہم آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ اس کی وجوہات کیا ہیں۔ تو جی میرے ناظرین، اس میں جو ہے برین انجری کی وجہ سے مریض کو ایپیلیپسی ہو سکتی ہے، ٹراما کی وجہ سے، مسلز ایک کی وجہ سے، برین ٹیومر کی وجہ سے، ان چیزوں سے جو ہے مریض کو ایپیلیپسی ہو سکتی ہے۔ تو یہ زیادہ تر جو ہے 1% جو ہے 20 سال کی عمر میں ہوتی ہے، پھر اس کے بعد جو ہے 35 سے 40% جو ہے یہ 40 سال اور 35 سال کی عمر کے لوگوں میں ہوتی ہے۔ تو جی ہاں، اس میں جو ہے مریض کو انفیکشن ڈیزیز کی وجہ سے یہ علامات ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے، دماغی کمزوری کی وجہ سے یعنی کہ ایڈز وغیرہ، انفیکشن یعنی ایڈز وغیرہ سے ہو سکتی ہے۔ اس کی جو ہے ہم ٹریٹمنٹ کیا کروائیں گے؟ سب سے پہلے جو ہے مریض کو بیڈ ریسٹ دیں گے، اور مریض کو جو ہے سکون والی جو ہے میڈیسن استعمال کروائی جائے گی، اور اس کو جو ہے پانی کے عکس سے بچایا جائے گا، اور اس سے جو ہے لائٹ سے بھی بچائیں گے، سمیل وغیرہ سے جو اگر کسی نہ کسی چیز سے اس کو الرجی ہے، سمیل کی وجہ سے اگر وہ یہ مسئلہ ہو جاتا ہے، اس سے جو ہے ہم اپنے مریض کو بچائیں گے۔ پھر اس کے بعد جو ہے ہم اس سے پانی کے عکس سے بچائیں گے، کیونکہ پانی کے عکس کی وجہ سے جو ہے اس کو یہ مسئلہ عام طور پر جو ہے یہ ہو سکتا ہے۔ ہم اس کو جو ہے یہ پانی کے عکس سے اس طرح دور رکھیں گے، کیونکہ اس کے لیے جو ہے اس کو دور رکھنا بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ تو جی میرے ناظرین، اس میں جو ہے کون سی دوائیاں استعمال کروائی جاتی ہیں؟ تو ہم سب سے پہلے جو ہے ہم اپنے جو ہے ایپیلیپسی کے مریض ہوتے ہیں، اس میں جو ہے ہم اپنے چھوٹے بچوں کو جو ہے سیرپ استعمال کرواتے ہیں، اور بڑوں کے لیے جو ہے کیپسول ہوتے ہیں جنہیں ایپی وال کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے ٹیگرال کی ٹیبلٹ ہوتی ہیں، یہ مارکیٹ میں اتنی مہنگی نہیں ہوتی، لیکن جو ہے مریض کے لیے بہت مسئلہ ہوتا ہے،
ہماری بے روزگاری کی وجہ سے، اس کو تو ہے یہ کافی مسئلہ ان کے لیے بن سکتا ہے، کیونکہ یہ تو روزانہ کھانی پڑتی ہے میڈیسن، کھانے سے جو ہے اس کا معدہ بھی خراب ہو جاتا ہے، گردے وغیرہ اس طرح کے اور مسائل وغیرہ سامنے آتے ہیں۔ پھر اس پر کبھی بات کریں گے، ان کی جو ہے میڈیسن ریئیکشن کے بارے میں بھی بات کریں گے کبھی۔ تو جی میرے ناظرین، اس میں جو ہے کیپرول سیرپ کا نام ہے وہ ہم استعمال کروائیں گے، لیمی سیل کے نام سے سیرپ ہے وہ ہم اس کا استعمال کروائیں گے، اور ساتھ میں جو ہے مریض کو کوپرا نام کا سیرپ آتا ہے وہ ہم استعمال کروائیں گے۔ تو جی میرے ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو آج اچھی لگی ہوگی۔ پھر ایک نئی علامات کے ساتھ حاضر ہوں گے، ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ